अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? खुश हैं? अल्लाह करे आप खैरियत से हो, ठीक ठाक हो। मौसम काफ़ी बदल रहा है और सर्दी आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही है और फिर लंबी गर्मी आ जाएगी। कोई बात नहीं, कूलू लिन्ना से हुस्ना, हमेशा लोगों से अच्छी बातें किया करो। दोस्तों, बुज़दार के हवाले से आज कुछ बात आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। 3-4 दिन पहले 20 अरकान असम्बली, पंजाब असम्बली ने एक फॉरवर्ड ब्लॉग बनाया पीटीआई वालों ने, और उसको बड़ी पजीराई मिली और उसके ऊपर बातें होने लग गई कि जनाब ये पीटीआई जो है अब तनज़ली की तरफ गामजन है, और उसके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के तबसरे किए गए। मैं दोस्तों आपको एक बात बताना चाहता हूँ, इसका कंक्लूजन मैं एंड पे करूँगा कि आज जो वजाहतें हुई, पहले दिन की जो उनकी बगावत वाली बात थी, आज उनकी जो मफामत वाली बात हुई है वो क्यों हुई है ये भी आपको बताता हूँ। पंजाब में जो सबसे कमज़ोर कॉर्नर है ना, जिधर से कोई गोल हो सकता है, कोई छक्का लग सकता है, अगर क्रिकेट की ज़बान में हो तो जिस कोने से छक्का लग सकता है, या फुटबॉल की ज़बान में हो तो जिस कोने से गोल हो सकता है, वो कॉर्नर सराइकी इलाका है जनूबी पंजाब का। हमेशा उसको जो है ना वो यूज़ किया जाता है और वहाँ के लोग यूज़ हो जाते हैं। जब शहबाज शरीफ की हुकूमत थी और शहबाज शरीफ की हुकूमत को गिराने का फैसला कर लिया गया था, तो आपको याद होगा कि जनूबी पंजाब से ही ये खुसरो बख्तियार वगैरह और ये लोग ने आवाज़ लगाई थी कि सराइकी सूबा बनना चाहिए, इसलिए उन्होंने मुस्लिम लीग नून में एक फॉरवर्ड ब्लॉक बना लिया था। ये बिल्कुल वैसे ही वही कॉर्नर है, वही छक्का है जहाँ से छक्का पड़ना है, ये वही कॉर्नर है। वही 20 लोग हैं जिन्होंने अब फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया है और वो बुज़दार हुकूमत को ख़त्म करना चाहते हैं। तो दूसरी सूरत में वो इमरान खान की भी जो हुकूमत है उसको भी ख़त्म करना चाहते हैं। और ये एक सिलसिला मैंने पहले बताया था कि हनीमून का ख़त्म हो चुका है और ये हकीकी तब्दीली का साल आ चुका है। तो उन्होंने वो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने की कोशिश की है और एक चेतावनी दी है, एक खबर दी है इमरान खान को कि ये हमारे पास ये पत्ता भी है। अब दोस्तों बात यह है कि आज जो मीडिया पे बात चल रही है ना, वो ये चल रही है कि जनाब आज की बात है, परसों की बात ये थी कि वो बगावत करना चाह रहे हैं, बुज़दार की हुकूमत को ख़त्म करना चाह रहे हैं और उसमें मुतबादल के तौर पे इन हाउस तब्दीली जो है वो आ रही है और उसमें परवेज़ इलाही साहब जो है ना वो मजबूत उम्मीदवार के तौर पे आ रहे थे, जिसको नून लीग की भी आशीर्वाद हासिल थी। लेकिन क्या हुआ, ये ड्यूटी हस्बे दस्तूर और हस्बे माजी जो है इमरान खान ने अपने जहांगीर तरीन साहब की लगाई कि गो हेलीकॉप्टर और जहाज लेके जाओ और इनको समझाओ। तो कल और आज जो है ना ये जहांगीर तरीन साहब ने इन अरकान से मुलाकात करके इनको समझाया। अब कैसे समझाया? समझाया को आप इन्वर्टेड कामाज में पढ़े, समझाया। आज उन्होंने ये बयान दिया है कि जी हम पीटीआई के अंदर ही हैं, 20 अरकान ने, हम सिर्फ ये चाहते हैं कि हमारे काम हो, हमारे जो है ना वो जो हमें तरक्याती फंड नहीं मिल रहे और इन चीज़ों के लिए हमने फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया है। और इसके लिए उन्होंने सुबह मुलाकात भी तय हो गई है, नाश्ता भी तय हो गया है, बुज़दार के साथ उनका नाश्ते का टाइम भी तय हो गया है। दोस्तों बात ये नहीं है, बात ये है कि अब ये इस हुकूमत को ख़त्म करने का सिलसिला शुरू हो चुका है और उसकी दीवार में से ईंटें निकाली जा रही हैं एक एक करके, जहाँ से भी कमज़ोर है।
یہ پنجاب کا سب سے کمزور کارنر ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ عارضی طور پہ یہ ارکان جو ہے یہ بات ماننے کو تیار ہو گئے ہیں کہ جناب ہم چلیں جی ہم ملاقات کرتے ہیں، اس میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ان کو جو جہانگیر ترین صاحب نے سمجھایا پھر انورٹڈ کاماز میں، تو اس کے مطابق دیکھیں اب ان کو آگے سے کیا ملتا ہے۔ لیکن اصل بات دوستو یہ ہے کہ پنجاب پہلے دن سے ہی ڈائریکٹ عمران خان چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو نہیں چل پا رہا۔ اس لیے انہوں نے یہاں پہ کٹ پتلی جو ہے نا وہ وزیر اعلیٰ بنایا، جس کا اپنا کوئی ویژن نہیں ہے، اور جو ہر بات پہ کہتا ہے کہ میں عمران خان کے ویژن کے مطابق چلوں گا، میں عمران خان کے ویژن کے مطابق چلوں گا۔ تو ایک کٹ پتلی نے دوسری آگے کٹ پتلی رکھی ہوئی ہے، نہ بڑی کٹ پتلی سے حکومت چل رہی ہے اور نہ چھوٹی سے چل رہی ہے۔ اس لیے کٹ پتلی بنانے والوں نے یہ طے کیا ہے کہ اب ان سے چھٹکارا حاصل کیا جائے، اور ان کے پاس پھر ان ہاؤس تبدیلی کے لیے یہ چیزیں ہیں جو ہو رہی ہیں، آپ کے سامنے ہو رہی ہیں نا، ان ہاؤس تبدیلی کے لیے یہ چیزیں۔ اب یہ بھی پتہ چلا ہے کہ پی ٹی آئی کے قومی اسمبلی کے 9 ارکان نے بھی فارورڈ بلاک بنانے کی بات سامنے آ رہی ہے۔ 9 ارکان پی ٹی آئی کے 9 ارکان جو ہے، اب ان کے نام ابھی ہم نہیں بتا سکتے کیونکہ یہ خبر ہے صرف ابھی، کہ 9 ارکان قومی اسمبلی کے اور 20 یہ ہو گئے۔ تو اگر یہ دائیں بائیں ہوتے ہیں تو وہاں پہ تبدیلی جو ہے وہ بہت جلدی ہو جائے گی۔ اور اب یہ تبدیلی جو ہے یہ نون لیگ کی بھی مرضی اس میں شامل نہیں ہے، بلکہ آپ کو میں مزے کی بات بتاؤں، نون لیگ نے تو آج اور زیادہ ان کے ساتھ تعاون کر دیا حکومت کے ساتھ کہ الیکشن کمیشن کے 3 ممبران پہ اتفاق ہو گیا ہے، چیف الیکشن کمشنر پہ بھی اتفاق ہو گیا ہے، سندھ کے جتوئی صاحب پہ بھی اتفاق ہوا ہے، ایک اور وہ بلوچستان کے شاہ صاحب ہیں ان کے اوپر، تو تینوں کے اوپر اتفاق ہو گیا ہے کہ یہ والے الیکشن کمیشن ہے، یہ یکدم ساری باتیں مانی گئی ہیں۔ لیکن اب جو ہے نا مقتدر حلقے وہ ان کو مزید جو ہے نا ٹائم نہیں دینا چاہ رہے، نہ پنجاب کو نہ ان کو، اس لیے یہ کمزور کارنر والی ایک چیز سامنے آئی ہے۔ تو سرور چودھری صاحب جو گورنر پنجاب ہے وہ بھی روٹھے سے سرکار نظر آتے ہیں، وہ بھی روٹھے ہوئے ہیں۔ ان کا بھی شکوہ ہے کہ ان کا بھی کوئی کام نہیں ہوتا، جتنا کام ان کا نون لیگ کے زمانے میں ہو رہا تھا اتنا بھی کام ان کا نہیں ہو رہا، جبکہ اس وقت شہباز شریف صاحب با اختیار وزیر اعلیٰ تھے، اور اب کٹ پتلی جو وزیر اعلیٰ ہے وہ بھی سرور چودھری صاحب کو جو ہے نا لفٹ نہیں کرا رہا۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ سرور چودھری صاحب تو بالکل ایک بڑی زیرو بن گئے ہیں، بگ زیرو بن گئے ہیں۔ تو یہ تبدیلیوں کا سال ہے، اور یہ اب عمران خان کو بتایا جا رہا ہے کہ تمہیں مزید وقت دینے کی ضرورت نہیں ہے، اور عوام بہت تنگ آ چکے ہیں۔ یہ آٹے کا کرائسس بھی اس لیے ہوا ہے، چینی کا کرائسس بھی اس لیے ہوا ہے۔ بہرحال وقتی طور پہ جو آج ان 20 ارکان نے ایم پی او نے بیان دیا ہے وہ تھوڑا صلح جوئی والا ہے، لیکن یہ چنگاری جو ہے نا یہ اور دبے گی نہیں، یہ اور سلگے گی، اور یہ بزدار حکومت جو ہے نا کسی نہ کسی بہانے سے جائے گی، کیونکہ ان کے ایم پی اے بھی تنگ ہیں سارے، سوائے عمران خان کے سب لوگ بزدار سے تنگ ہیں۔ میں آپ کو یہ ایک بات بتا دوں کہ بزدار سے اس کے اپنے ہوں یا پرائے، کاف لیگ، یہ سب کے سب تنگ ہیں، اور سب چاہتے ہیں کہ بزدار سے چھٹکارا ہو۔ صرف عمران خان نہیں چاہتا یا جہانگیر ترین نہیں چاہتا، بس باقی سرور چودھری بھی چاہتا ہے کہ یہ تبدیل ہو جائے، اور اب اگر پی ٹی آئی کے اندر کوئی تبدیلی نہ ہوئی تو پھر یہ ساری گیم جو ہے نا وہ پرویز الہی کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یہ آج کا میرا اس پنجاب حکومت کے حوالے سے آپ سے گفتگو میں نے شیئر کی ہے۔ اگر لائک آپ کو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل تو آپ سبسکرائب کر ہی رہے ہیں۔
Thank you very much.